كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل وسلم على رسوله الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الناس قولوا لا إله إلا الله تفلحون. قال النبي صلى الله عليه وسلم: قل يا أيها الناس قولوا لا إله إلا الله دخل الجنة. صدق الله العلي العظيم. شاعر نے یوں فرمایا: درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، اگر عبادت ہی مقصود تھی تو فرشتے بہت. درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، اگر عبادت ہی مقصود تھی تو فرشتے بہت تھے. اللہ رب العالمین کے خزانوں میں عبادت مطلوب نہیں بلکہ درد دل ہو. امت کا غم، امت کا فکر، امت کا درد، جیسے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم امت کے لیے بہت غمگین، امت کے لیے بہت فکر کرتے تھے، اور امت کے لیے جو ہے بہت درد دل اور درد فکر رہا کرتے تھے. میرے دوست و بزرگوں، یوں فرمایا اے ایمان والوں، فرمایا جو ہے اپنی، فرمایا جو ہے کلمہ پڑھو اور کلمے کی غلامی کے ساتھ زندگی گزارو، اللہ پاک تمہیں کامیاب فرما دے. ایمان والا کلمے کے ساتھ وابستہ ہو کر کلمے کی غلامی کے ساتھ زندگی گزارنے کا فیصلہ کرے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بشارت اور خوشخبری سنائی کہ جو لوگ کلمہ پڑھ کر کلمے کی غلامی کے ساتھ زندگی گزارنے کا فیصلہ کریں گے وہ ضرور بالضرور جنت میں داخل ہوں گے، وہ ضرور بالضرور جنت میں داخل ہوں گے. اس لیے میرے بزرگ دوستو، اللہ کے راستے میں جان کا لگانا، مال کا لگانا، وقت کا لگانا بڑی اونچی چیز ہے، اور بڑا انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کا مبارک اور مقدس سنت ہے. تمام نبیوں کی زندگی دعوت و تبلیغ سے لگی ہوئی، ہر نبی کی زندگی میں دعوت و تبلیغ کا مشن رہا ہے. کوئی انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی ایسی نہیں ہے جس میں دعوت و تبلیغ کا مشن نہ ہو، بلکہ سارے نبیوں نے دعوت و تبلیغ کا کام کیا ہے. یوں فرمایا آدم علی نبی علیہ الصلوۃ والسلام، فرماتے ہیں لا الہ الا اللہ آدم النبی اللہ، لا الہ الا اللہ نور نبی اللہ، لا الہ الا اللہ عیسی روح اللہ، لا الہ الا اللہ موسیٰ کلیم اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ہر انبیاء کی زندگی دعوت و تبلیغ سے جڑی ہوئی. کہو اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، آدم علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے نبی. کہو نوح علیہ الصلوۃ والسلام، فرمانے اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، میں نوح علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کا نبی. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے کہو اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، موسیٰ کلیم اللہ اللہ کے نبی ہیں. اور فرمایا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، فرمایا جو ہے میں عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کا نبی. معلوم ہوا کہ دعوت و تبلیغ کا مشن انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا مشن ہے دعوت و تبلیغ، اور تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کا دعوت و تبلیغ کا عمل رہا، اور اسی طریقے سے حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین نے دعوت و تبلیغ کے کام کو کیا. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں رہ کر انہوں نے جو ہے
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کام کو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے ساتھ دیا. اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کام کو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے دعوت و تبلیغ کے کام کو مشن کو آگے بڑھایا. اسی طریقے سے عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے بہت بڑی قربانی دی اور اسلام کو دنیا میں عام کرنے کے لیے اپنا مال جان سب نشور کیا. اور اسی طریقے سے حضرت علی کرم اللہ وجہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچیرے بھائی بھی ہیں, آپ کے داماد بھی ہیں, لیکن بہت بڑی قربانی ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک جنگ کے موقع پر فرمایا اللہ کے راستے میں لگایا جائے اور مال لایا جائے, مال کو اکٹھا کیا جائے. تو فرمایا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے گھر کا پورا مال لا کر نبی اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں ڈال دیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابوبکر کیا چھوڑ کے آئے؟ کہا اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نام چھوڑ کے آئے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سوچ رہے اللہ کے نبی نے اعلان کیا ہے, اسلام کی ضرورت ہے کہ جان مال اور وقت کی قربانی کی. آج حضرت ابوبکر سے آگے نکلتے ہیں, پورا مال جمع کرتے ہیں اور آدھا مال اٹھا کر کے لا کر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عمر کیا لے کے آئے؟ فرمایا آدھا مال لے کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی خدمت میں لے آیا اور آدھا مال گھر والوں کو چھوڑا. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کے بارے میں علماء نے لکھا کہ تہائی مال جنگ کے لیے آپ نے لا کر نبی اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں ڈالا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کے لیے اپنی جان نچھاور کی اور خاندان تک وہ پورا کا پورا شہید کروا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نوازوں کی تاریخ اور میدان کربلا کا ایک مقام ایسا ہے جو امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے سب قلوب ہے. اللہ اکبر. دین کے پھیلانے میں حضرات صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بڑی قربانی دی اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو امت کے لیے بڑے گمبھیر رہتے تھے. یوں فرمایا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ میں آرام کر رہی تھی, بستر میں تھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے, کچھ دیر میرے بستر میں آرام فرمایا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے بستر کو چھوڑ گئے. میری آنکھ کھلی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بستر میں نہیں تھے. مجھے احساس ہوا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہاں چلے گئے. میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے پیچھے ہولی جا کے دیکھا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سر سجدے میں ہے اور آپ امت کے لیے رو رہے ہیں. آپ کی زبان مبارک پر ہے رب حبلی امتی, رب حبلی امتی, رب حبلی امتی, رب حبلی امتی. مولا میری امت کو معاف فرما, مولا میری امت کو معاف فرما. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم راتوں کو روئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے سر سجدے میں ہیں. عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نے امت کی ماں فرماتی ہے جب میں نے سجدے کی جگہ دیکھا کہ پوری زمین آنسوؤں سے تر تھی, آنسوؤں سے بھیگی ہوئی تھی, آنسوؤں سے جو ہے تر تھی, مجھے احساس ہوا کہ اے عائشہ کہیں آج بھی تیرا سوال نہ اجلے. میرے دوست بزرگو, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو امت بنانے میں بڑی قربانی دی, بڑی محنت اور جد و جہد کی ہے اور اس امت کو جو ہے ایک پلیٹ فارم پر لا کر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو چھوڑا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قربانی کے واقعات تو ہم علماء سے سنتے رہتے ہیں. عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتی مجھے احساس ہوا کہ اے عائشہ کہیں آج ہی تیرا سواگ نہ اجڑ جائے. پوری زمین آنسوؤں سے تر تھی اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کے پھیلانے میں, قرآن خود شاہد ہے, اللہ کلام پاک میں فرماتے ہیں ظلم بعضها فوق بعض, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں
مجھ پہ اتنے ظلم ڈھائے گئے اتنے ظلم ڈھائے گئے کہ کسی انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام پہ نہیں ڈھائے گئے، جتنا مجھے ستایا گیا اتنا کسی انبیاء نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو نہیں ستایا گیا۔ فرمایا جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک جنگ کے موقع پر جو ہے سر معطر میں کڑیاں چبھتی ہیں، ایک جنگ کے موقع پر نبی اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک شہید ہو جاتے ہیں، دین کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دو دو بیٹیوں کے رشتے توڑ جاتے ہیں۔ فرمایا جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دو دو بیٹیوں کے ساتھ میں رشتے توڑ دیتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے میں کانٹے بچھائے جاتے ہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم میں حالات میں حالات ہیں کہ مکے والوں نے عہد نامہ لے کر کے جو ہے مکہ میں لگا دیا اور 3 سال تک نبی اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کا بائی کاٹ کر دیا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہ گھر ہے نہ در ہے، وادی جنگل اور پہاڑوں میں زندگی کا گزر و بشر، رشتے داروں نے جو ہے رشتے تعلقات بند کر دیے، رشتے داروں نے ایک دوسرے سے ملنا جلنا تک بند کر دیا اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بائیکاٹ کر دیا۔ 3 سال ایسے گزرتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میں کہ نہ جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہے روپے پیسے اور درم سے کوئی سامان دیا جاتا ہے اور نہ آپ کے ساتھ کوئی تعلقات کیا جاتا ہے اور نہ لوگوں کو ملنے جلنے دیا جاتا ہے، بلکہ قوم کے لوگوں نے بائیکاٹ کر دیا، یہاں تک کہ جو لوگ ملے جلے ان سے بھی رشتے توڑ دیے۔ اللہ اکبر، ہم لوگوں کی زندگی تو کتنی بہتر اور آسان ہے، میرا کہنا آسان، آپ حضرات کا سننا آسان، دین بڑی قربانیوں کے بعد آیا ہے۔ اللہ اکبر، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نہ گھر نہ در، وادی پہاڑوں میں زندگی کا گزر و بشر ہے، بتائیے بارش نہیں آئی ہوگی، آندھی طوفان نہ چلے ہوں گے، بتائیے کھانے پینے کی اشیاء اور چیزوں کی ضرورت نہ ہوئی ہوگی، ان سارے حالات کا آنا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہوا۔ اور 3 سال بعد علماء لکھتے ہیں کہ جو عہد نامہ لکھا ہوا تھا مشرکین مکہ کی طرف سے وہ دیمک کی نظر ہو گیا، دھیرے دھیرے جو ہے دیمک نے چاٹ لیا اور کھا لیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو بائیکاٹ تھا وہ ختم ہوا اور دھیرے دھیرے صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جماعت آگے بڑھی۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کندھے سے کندھا مبارک ملا کر 4 یار چلے ہیں، کتنے یار؟ 4 یار اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جان سار کہلائے ہیں، جس میں خلیفۃ المسلمین اور خلیفۃ الاولین حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، ان کی قربانی کے بارے میں علماء نے یوں لکھا، جب سب کچھ گھر سے دے دیا اور آپ جو ہے لا کر کے سارے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں مال ڈال دیا، یہاں تک کہ اپنے جسم اطہر کا کپڑا بھی اتار کر اللہ کے راستے میں وقف کر دیا، موریوں کے کپڑے پہن دیے اور ببول لگا کر کے اور جو ہے پہن کر کے کھڑے ہو گئے اور اپنے جسم اثر کا کپڑا بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پہ وقف کر دیا۔ اللہ کی طرف سے حضرت ابو بکر صدیق کو سلام آتا ہے اور اللہ فرماتے ہیں، فرمایا جو ہے اے فرشتو، آج میرے ابو بکر کا لباس ہے وہی تمہارا لباس ہوگا، جیسے زمین پر میرے ابو بکر کا لباس ہے وہی آسمان کے سارے فرشتوں کا لباس ہوگا۔ یوں فرمایا جو فرش میں لباس ابو بکر کا ہے اور عرش میں لباس فرشتوں کا ہوگا۔ اللہ اکبر، جب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سب کچھ لگا دیا تو اللہ کی طرف سے سلام آتا ہے اور فرشتہ سلام عرض کرتا ہے اور آ کر کہتا ہے ابو بکر، اللہ نے آپ کو سلام کہا ہے اور کہا کیا اس حال میں آپ خوش ہیں، کیا اس حال میں بھی آپ راضی ہیں؟ آپ نے عرض کیا بے شک اللہ اور اس کے رسول جس بات پہ راضی ہے ابو بکر اس بات پہ راضی اور خوش ہے۔ دوستو، قربانی تو وہ ہے کہ گھر سارا اللہ کے راستے میں لگایا، جان بھی لگائی، مال بھی لگایا، وقت بھی لگایا،
نوبت آئی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق بدن کے کپڑے بھی اتار کر کے اور جو ہے فرمایا ٹاپ پہن کے کپڑے پہن کر ببول لگا کر کے اپنی زندگی کا گزر و بشر. اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتنے بڑے انقلاب کے مالک ہیں کہ حق و باطل کا فرق کر دیا, سچائی کیا ہے اور حقیقت کیا ہے اور ایمانداری کیا ہے, یہ صداقت ابوبکر اور حضرت عمر نے دنیا کو عام نکالا. دنیا میں فرمایا جو ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جنگ کے لیے آدھا مال لا کر اللہ کے راستے میں لگایا, اور عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تہائی مال اللہ کے راستے میں لگایا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے حضرت عمر جو ہے حضرت علی نے اپنا سب کو نشاور کیا. اس پر جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ابو بکر فی الجنہ, عمر فی الجنہ, عثمان غنی فی الجنہ, علی فی الجنہ, یہ میرے چاروں یار جنتی ہیں. اللہ اکبر, میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ سے نکل رہا ہے ابو بکر جنتی ہے, عمر جنتی ہے, اور فرمایا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنتی ہے, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنتی ہے, یہ میرے چار یار ہیں, چاروں کے چاروں کو جنت کی بشارت دے دی. یہ چیز کیوں ہوئی بھائی؟ جان اللہ کے راستے میں لگائی, مال اللہ کے راستے میں لگایا, اور وقت کی قربانی بھی دین کے لیے نشاور کر. اللہ اکبر. حضرت علی کرم اللہ وجہ کے خاندان کا قربانی کا مسئلہ ہی عجیب. قرآن نے فرمایا, وَلَا تَقُولُ لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَكِنْ لَا تَشْعُرُونَ. اللہ اکبر. قرآن کریم میں اللہ فرماتے لوگوں, کلمہ پھیلاتے پھیلاتے جو لوگ موت کو پا جائے تم انہیں مرا ہوا نہ کہو, جو لوگ دین کی محنت کرتے کرتے اپنی جانوں کو نشاور کر دیں تم انہیں مرا ہوا نہ سمجھو, جو لوگ دین کے لیے اپنے جان اور مال کو وقف کر دے انہیں تم دنیا سے پردہ تو لینا کہہ سکتے ہو لیکن انتقال اور مرنا کہنا بھی اللہ برداشت نہیں کرتا. اللہ نے جو ہے فرمایا, جو لوگ کلمے کی محنت کرتے کرتے, دین کی محنت کرتے کرتے اور دین کے لیے جان اور مال اور وقت لگاتے لگاتے جو لوگ اپنی جانوں کو نشاور کر گئے, فرمایا کلمے کی محنت کے ساتھ موت پا گئے, ایمان اعمال کی محنت کے ساتھ موت پا گئے, قرآن و سنت کی زندگی کے ساتھ وابستہ کر کے اپنی موت کو پا گئے. فرمایا, ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات ولا احياء ولكن لا تشعرون. جو لوگ کلمے کو بلند کرتے کرتے اپنی موت کو پا گئے انہیں تم مرا ہوا نہ سمجھے, مردہ نہ کہے, بل احیاء ولکن لا تشعرون. وہ لوگ حیات ہے, زندہ ہے, تمہاری عقلیں اس بات کا شعور نہیں رکھتی. میرے دوستو بزرگو, یوں فرمایا جو ہے حضرت علی کرم اللہ وجہ کا خاندان میدان کربلا کی زمین اس بات کی گواہ ہے کہ نواسا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کو دنیا میں بلند کرنے کے لیے ایک کے بعد ایک شہادت کا جام پیا ہے, اپنی جانوں کو نشاور کیا اور اسلام کو زندہ کیا, اپنی جانوں کو جو ہے قربان کیا اور لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی دولت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی فرمائے جو ہے نانا جان کی امت تک پہنچائے. میدان کربلا آج بھی جو ہے خون سے رنگین ہے حضرت علی خاندان کی اولاد کی وجہ سے. علی اشغر, علی اکبر چھوٹے چھوٹے ہیں, شہادت کا جام پیا ہے اور نانا جان کی امت تک میرے دوست بزرگوں دین پہنچایا ہے. اور آج ایمان والے کی زندگی سے دین غیر محسوس طریقے سے نکل رہا, احساس نہیں ہوتا ہے کہ ہماری زندگی کے کیا حال ہے, ہمارا جان کہاں لگ رہا ہے, مال کہاں لگ رہا ہے, وقت کہاں خرچ ہو رہا ہے. مسلمان دنیا میں زندگی گزارنے لیے آیا ہے بلکہ دنیا کے اندر آخرت کی تیاری کے لیے آیا ہے. اللہ اکبر. زمین آسمان ایمان والے کے لیے ہے, لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ إِلَّا اللَّهُ. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, او لوگو, ساتوں آسمان اور ساتوں زمین اللہ اللہ کرنے والوں کے لیے بنائی گئی, بے شک
اللہ اللہ کرنے والے جب تک زمین آسمان کے درمیان میں موجود ہوں گے اللہ اپنا نظام قائم رکھے گے. اللہ نے ایمان والے کے لیے سبع سماوات سات آسمان اور سات زمینوں کا انتظام کیا. اللہ نے الشمس والقمر سورج اور چاند کا نظام قائم کیا ہے. اللہ نے لیل و نہار بندوں کے لیے رات اور دن کا نظام قائم کیا ہے اور بندے کو اس لیے پیدا فرمایا. اللہ فرماتے ہیں وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. ہم نے جن اور انسان کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. انسان کی پیدائش کا مطلب اور مقصد اللہ کا دین ہے. کل قیامت کے دن ہر ایک انسان سے اپنے دین کے معاملے میں مطالبہ ہوگا, ایمان کے بارے میں سوال ہوگا. میرے دوست بزرگ اہل علم حضرات سے سنا کہ ایمان 24 گھنٹے فرض ہے. ایمان 24 گھنٹے فرض ہے. قم فانذر, اللہ سے رات کو بھی ڈرے اور دن کو بھی ڈرے, صبح کو ڈرے شام کو ڈرے. قم فانذر, ہر حال میں اپنے رب سے ڈر کے زندگی گزارو. آج ہماری زندگی کا کیا, ہم دنیا میں زندگی گزار رہی ہے. الدنیا مزرعت الآخرہ, دنیا آخرت کی کھیتی. جیسا ہم بوئیں گے, جیسا ہم دنیا میں اچھا کریں گے, جیسے ہم کلمے کی محنت کریں گے, جیسے ہم عبادت کریں گے, جیسے ہم تلاوت کریں گے, کل قیامت کے لیے ایسی ہی ہمارے اعمال نامے ہوں. اور بھائی اگر ان میں سستی رہی, دینداری میں ہم لوگوں نے جان مال کو چرایا اور جو ہے وقت کو ہمارا جو ہے یوں ہی ضائع کر دیا, تو میرے دوستوں بزرگوں بہت مشکل ہے. اس لیے ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے. اللہ پاک نے یہ جان یہ مال یہ وقت اللہ کے راستے میں لگایا ہے. اللہ ہم سب کے نکلنے اور لگانے کو قبول فرمائے. آمین. جان لگا, مال لگا, وقت لگا, یہ بہت اونچی بڑی دولت ہے بھائی دوست بزرگوں. یہ انبیاء کا کام, نبیوں کا کام, تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی مقدس سنت ہے. یہ تو ختم نبوت کی برکت سے امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا, ورنہ دوست بزرگوں یہ کام تو نبیوں کا کام ہے, انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کا کام ہے کہ انسانوں کو اللہ سے جوڑنا, اللہ کے ساتھ تعلق پیدا کروانا, اللہ کے ساتھ معرفت حاصل کروانا اور اپنی زندگیوں کو بہتر بنانے میں ایمان اعمال کی فکریں کرنا. اللہ اکبر. اس کام کے کرنے والوں کے لیے قرآن کریم میں اللہ نے فرمایا لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. جو لوگ اللہ کے راستے میں جان اور مال لگاتے ہیں, کل قیامت کے دن لوگ نفسی نفسی کے عالم میں ہوں گے, لیکن یہ لوگ مشکل کر کے دلوں میں تفریح کر رہے ہوں گے. لا خوف علیہم ولا هم يحزنون, ان کو کوئی خوف نہیں ہوگا, ان کو کوئی ڈر نہیں ہوگا. یہ لوگ جو ہے مشک عنبر اور خوشبو کے ٹیلوں پر تفریح کر رہے ہوں گے. آواز آئے گی الہی یہ کون لوگ ہیں, ہم تو سارے نفسی نفسی کے عالم میں ہیں, یہ کون سے زمانے کے کون سے انبیاء ہیں. کہیں گے یہ انبیاء اور نبی نہیں ہے, یہ تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہی ہے. انہوں نے ایمان کی محنت کی, اعمال کی محنت کی اور قرآن و سنت پر اپنی زندگیوں کو وقف کیا اور لگایا. اسی فکر کو لے کر دوست بزرگوں جماعتوں کا آنا ہے, جانا ہے, جماعتوں کی محنتیں ہیں, اس پر ہم سب کو جو ہے فکر کرنا ہے. اور دوست بزرگوں آئے ہوئے مہمان بھی الحمدللہ محنت کر رہے ہیں, ہم بستی والوں کو بھی جوڑ کر کے اس کام کو کرنا ہے. کریں گے نا فکر ان شاء اللہ. بھائی جان بھی اللہ کے راستے میں لگائی جائے, 4 دنوں کی تقریب ہے. ہمارے بڑوں کی منشا پر 40 دن ہیں اور بھائی مسجد وار 5 کام ہیں, ان سب پہ دھیان دیا جائے. کریں گے نا فکر ان شاء اللہ. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Al-Wahid channel.